अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, पाकिस्तान भारत के दरमियान जंग के बादल मंडलाने लगे हैं। आपके ख्याल में अगर जंग हुई तो ज़्यादा नुकसान किसका होगा? देखें मरियम, पहली बात तो ये है कि अल्लाह करे ये बादल जो हैं ये बरसे बग़ैर गुजर जाएं। उसकी वजह है नुकसान किसका होता है, कितना होता है, ये सानवी है मेरे नज़दीक। नुकसान होगा बनी नौ इंसान का। एक बड़ा मशहूर मिसरा है, बमों की आंखें नहीं हैं जो देख कर फटें और अपने टुकड़ों को बेगुनाहों से दूर फेंकें। ये याद रखना। बूढ़े, मासूम बच्चे, औरतें, ख़वातीन, ये बनो कत्ले आम जो होगा वो होगा आम आदमी का। अच्छा, और दूसरी बात जो मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है कि हम ये पूरा खित्ता बद्दुआया हुआ है। इस पूरे खित्ते को किसी की बद्दुआ है। हम जब इकट्ठे थे हमें इकट्ठे रहना नहीं आया, हम जब अलग-अलग हो गए हमें अलग रहना भी नहीं आ रहा। कमाल की बात है, और मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा। मैं बिल्कुल मुकम्मल पिक्चर को सामने रखते हुए ये बात कर रहा हूँ। तो नुकसान जाहिर है, जो ज़्यादा बावसाइल होता है, जिसकी आबादी ज़्यादा है, जिसकी इकॉनमी बड़ी है, जिसके ज़र मुबादला के ज़खायर बड़े हैं, उसी हिसाब से नुकसान होना है ना जी। एक 6 फुट का आदमी अगर एक 5 फुट के आदमी से लड़ेगा तो वो जाहिर है, वो अगर वो कत्ल होता है तो वो 6 फुट के बंदे का कत्ल है, वो 5 फुट के बंदे, इस तरह की बात है। और जंग के बारे में ये है कि आपके हाथ में होता है शुरू करना ना करना। हाथ से निकल जाए तो फिर जंग खुद फैसला करती है कि मैंने क्या करना है। इसमें एक बात बहुत काबिल गौर है। मैं चाहता हूँ कि हमारा जो पड़ोस है, देखो बात सुनो, हमारे यहाँ हमारे दीन में पड़ोसी के हुकूक पे बहुत ज़्यादा तवज्जो इस हद तक ज़ोर दिया गया कि एक ज़माने में सहाबा ये कहा करते थे कि हम तो ये सोचा करते थे कि जायदाद में हिस्सा ना। अच्छा, पड़ोस सिर्फ इंडिविजुअल्स के या ख़ानदानों के नहीं होते, मुल्क भी पड़ोस उनका एक बहरहाल। तो एक बात मुझे नहीं मुझे वो अजीब सी लगती है, इन लोगों को लगती होगी, इंडियंस को नहीं कह रहा मैं इंडिया के बारे में कोई बात करूँगा तो उनके अवाम उसमें से खारिज हैं। जो रूलिंग एलीट होती है, सियासतदान की अपनी एक खबासत होती है, वो और बात है। अच्छा, पूरी दुनिया में हिंदुओं का, हिंदू बरादरी का, हमारे अपने हम वतन हैं, यहाँ सिंध में बेशुमार हिंदू हैं, तो एक ही मुल्क है हिंदुस्तान, भारत, इंडिया, जो मर्जी कह लो। मुसलमान ममालिक हैं कमो बेश 55 के करीब, अंदाज़ा लगाओ। ये एक दूसरे को मुकम्मल तबाही से दो चार कर देते हैं, चूंकि इससे कम पे काम होगा नहीं। फिर वो जो है ना, एक मिसरा के बाद चल निकली है, अब देखें कहाँ तक पहुँचे। तो मुसलमानों के तो मुल्क अल्हम्दुलिल्लाह टचवुड चश्मे बदूर ख़त्म ही नहीं होते। कबड़ा किसका होगा ये आप अंदाज़ा लगा लो। दुख मुझे इस बात का है कि मरता, तबाह होता, बर्बाद होता है, अमन में भी और जंग में भी आम आदमी। उसका ना कोई रोल होता है, ना कोई इसका स्टेक होता है, लेकिन मारा वही जाता है। अच्छा, अब हमारे केस में मैं देखो, झूठ बोलने से बेहतर है आदमी खामोश रहे, ये याद रखना। मेरा मिजाज यही है। मैं अगर बेबसी महसूस करता हूँ कहीं, मैं सच नहीं बोल सकता, मैं अनल हक कहने वाला वो बंदा नहीं हूँ, तो फिर मैं बाईपास करके गुजर जाता हूँ। अब देखो हमारे यहाँ जो एक कॉमन मैन, मैं तो एक आम शहरी हूँ, सिविलियन हूँ, ये जो गुलभूषण या पता नहीं, और फिर वो अभिनंदन और ये अभिनंदन, ये जो भी उनका नाम है, तो वो तो जिंदा सबूत हैं। आप सॉलिड कोई बात करो अगर आपने करनी है। एक और ये बात बहुत फैल सकती है, चाइना ने हमेशा इनको ना लित्रों पे रखा है, इट्स अ रियलिटी। उनके दरमियान तिजारत भी है, इस मामले में वो मैच्योरली बिहेव कर रहे हैं। तो तुम्हारा क्या ख्याल है, ये जो चाइना के साथ रिलेशनशिप है पाकिस्तान का, जिस तरह के दोनों के मुश्तरका मफादात
بہت آگے تک جا چکے ہیں. مجھے صرف ایک بات بتا دو, یہ پہاڑوں سے اونچی اور پتہ نہیں فلاں سے گہری اور سمندروں سے گہری اور پتہ نہیں کیا, شہد سے میٹھی اور فولاد سے مضبوط, یہ کیا ہے؟ تمہارا کیا خیال ہے؟ چائنا چپ کر کے تماشا دیکھتا رہے گا؟ میرا نہیں خیال. اور دوسری بات یہ ہے کہ باٹم لائن تعداد نہیں ہے افواج کی, باٹم لائن ہے ایٹم بام. ختم, بے معنی ہو جاتی ہے وہاں. یا آپ کی فوج 2 گنا ہے یا 10 گنا ہے, بس ایک بار یہ جہنم کا دروازہ کھل گیا تو پھر میرے جیسا بندہ جو کسی کے بھی دکھ پہ, محرومی پہ, ظاہر ہے ہم اسی طرح کے لوگ ہیں, تو پھر تو میں بھی نہیں چاہوں گا کہیں رکے. پھر یہ for the centuries to come ایک سبق سیکھ لیا جائے, اور جو بہت دم پہ کھڑے ہوتے ہیں وہ بھی سیکھ جائیں کہ نہیں, اس طرح سروائیول ممکن نہیں ہوتا. دیکھو بات سنو, یہ پانی وانی والا جو مسئلہ ہے, اس کے پیچھے ایک اس کی ایک تاریخ ہے جس کے پیچھے چائنا موجود ہے. نہ چاہنے کے باوجود اس کو انوالو ہونا پڑے گا, اور اگر وہ ہو جاتا ہے تو پھر کہاں ختم ہوگی بات. یہ بس شروع آپ کر سکتے ہو, ختم تو پھر حالات ہی کریں گے. سو آئی ڈونٹ نو نقصان کس کا ہوگا. نقصان انسان کا ہوگا. اور کیا لیڈرشپ کا میں نے نہیں دیکھا دنیا کسی جنگ میں اس کا وزیر اعظم اور اس کو صدر مارا گیا ہو یا فلانا ہو. نہیں, وہ محفوظ رہتے ہیں. ایلیٹ آپ کی محفوظ رہے گی. چارٹر جہاز کرا کے نکل جائیں گے یہاں سے. کچھ پہلے ہی بیٹھے ہیں باہر, ان کی نسلیں باہر بیٹھی ہیں. سو کس کا نقصان؟ یہ نہیں, یہ انسانی سوچ نہیں ہے. انسان کا نقصان ختم. اتنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے. میں ایک بار آئی واز ان دہلی, وہاں ہے ایک لجپت نگر, لجپت بھون میں ہم ٹھہرے ہوئے تھے. میرے ساتھ تھے نذیر کیسر, پاکستان کے صفحے اول کے شاعر ہیں, ایز اے کرسچن. تو میں نے دیکھا, میں نے کہا اچھا وہ لجپت نگر اور لالا لاجپت رائے وغیرہ کا بہت بڑا ہے, وہ پورے انڈیا میں پھیلا ہوا. تو ہم نکلے تو چھوٹے چھوٹے معصوم بچے, ان کو تو پتہ ہی کخ نہیں تھا. انکل آ رہے ہیں, جب سائڈ پہ ہو جا, سائڈ پہ ہو رہا ہے, انکل آ رہے ہیں, انکل آ رہے ہیں. ان کو کیا پتا تھا میں کون ہوں. نقصان ان کا بھی ہوگا اور ان کا ہی ہوگا, اور جس کا جتنا بڑا سائز ہے اتنا بڑا نقصان اس کا مقدر ہوگا. ختم. چلیں. حسن صاحب, دوسری طرف پہلگام واقعے کو بنیاد بناتے ہوئے بھارتی حکومت نے پاکستان کے ساتھ سنتاس معاہدہ معطل کر دیا ہے. دیکھو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ معطل ہوا ہے. تازہ ترین اطلاع کوئی ہے اگر تو میں نہیں جانتا. معطل نہیں ہوا, معطل ہوا ہے, منسوخ نہیں ہوا. دوسری بات یہ ہے سنتاس معاہدہ 1960 میں کیا گیا, اور اس کی شق نمبر 11 اور 12 کے تحت یہ معاہدہ اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتا جب تک دونوں ملک تحریری طور پہ متفق نہ ہوں. اچھا, یہ 65 کی جنگ ہو یا 71 کا رولا ہو, سیاچن وار میں مذکورہ معاہدے پہ عمل درآمد میں کبھی کوئی رکاوٹ نہیں آئی. سو اٹ ڈزنٹ میک اینی. اچھا, یہ دنیا کا ایک منفرد ترین معاہدہ ہے جس کا ثالث ورلڈ بینک ہے. انڈیا نے حرکت کی تو وہ بین الاقوامی سطح پہ بھی ذلیل و خوار ہوگا. دوسرے ہمارے کچھ کامن فرینڈز بھی ہیں. چند دن پہلے میں وہ نریندر مودی کا پڑھ رہا تھا کہ سعودی عربیہ ہمارا یہ ہے وہ ہے وغیرہ ہے وغیرہ ہے. تو رول میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں, آبویسلی سٹیکس ہیں لوگوں کے بھی, اور خاص طور پہ انڈیا. اچھا, تو یہ جو اس معاہدے کے تحت پاکستان کے مغربی دریاؤں سندھ, جہلم, چناب کو جو پانی ملتا ہے, پاکستان کی 70% زراعت کا انحصار اس پہ ہے. تربیلا, منگلا, انڈس اور یہ جہلم کے پانی سے بجلی بناتے ہیں, اور اگر یہ ہوا تو بجلی کا بحران بھی پیدا ہوگا. اچھا, اب آتے ہیں پھر چین کی طرف. جس طرح ہمارا پانی انڈیا سے آتا ہے, انڈیا پانی کے معاملے میں چائنا کا بھی مرہون منت ہے. اور
दोस्ती के इम्तिहान में तो फिर वक्त है इम्तिहान का, तो देख लो। अच्छा, और चीन का ब्रह्मपुत्र दरिया सारे दरियावां दा प्यो है, ये तिब्बत से निकलते हैं सारे दरिया। चीन किसी भी सूरत, मेरा ख्याल है भारत को पाकिस्तान पर आ भी जा रही है, वो तो जाहिर है। बहरहाल देखते हैं क्या होता है, ठीक। हसन साहब, लेकिन जो है अफसोसनाक है। अगर कुछ नहीं होता, अगर कुछ नहीं होता तब भी यकीन करो जो कुछ हुआ है, जहां तक बात पहुंची हुई है, ये भी अफसोसनाक है। बेशक। ना हमें मिल के रहना आया, ना हमें अलग अलग होकर रहना आया। इसमें हु शुरू ब्लेम, तारीख फैसला करेगी। चलो हसन साहब, सेनेटर फैसल वावडा ने तजवीज़ देते हुए कहा है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के पास लीडरशिप दिखाने का मौका है। बानी समेत तमाम लीडरों को मीटिंग में बुलाया जाए। हर जगह आर्मी चीफ लीड करते नजर आ रहे हैं। काश जमहूरी सिस्टम में भी कोई ऐसा लीडर होता। अगर खुदा ना खास्ता जंग हुई तो छोटी मोटी जंग नहीं होगी। इत्तेफाक है, मैंने भी यही कहा है कि छोटी मोटी नहीं होगी, ये चेन रिएक्शन होगा, फिर चलते चलते जाओ। अच्छा, फैसल वावडा ने बड़ी पते की खूबसूरत, मैच्योर और बालिग बात की है। कोई भी जेन्युइन पाकिस्तानी इसी तरह सोचेगा। जो उसने कहा है कि पीटीआई इमरान समेत सबको बुलाओ। देखो, हमारे यहाँ एक ज़ात है, मैं उसका जिक्र नहीं करूँगा, उनके बारे में कहते हैं, खाण पीण नू वक्खो वक्ख ते लड़न मरण नू कट्ठे। This is the time to show कि पाकिस्तान का एक अहम तरीन पॉलिटिकल पॉपुलर लीडर है। आपको किसी को भी अच्छा लगता है, नहीं लगता, बट इट्स अ रियलिटी। आपका यूनिटी का, मुत्तहिद होने का मैसेज बहुत ताकतवर तरीके से जाएगा। अच्छा, काश जमहूरी सिस्टम में भी कोई ऐसा लीडर होता। अच्छा, जमहूरी, पहली बात तो यह है कि सिस्टम है नहीं। जिंदगी बर्बाद कर दी मैंने अपनी, 35 साल कॉलम लिख के। और जमहूर से निकला जमहूरियत, जमहूर तो रुल गए। पाकिस्तान में शहरी नहीं होते, ये रियाया है, इसका कहीं कोई अमल दखल नहीं है। ये प्रायोरिटीज में कहीं शामिल नहीं होते। क्या हो रहा है इंग्लैंड में, क्यों हो रहा है? आगे पीछे मैंने 2 दिन देखे। एक में महातिर मोहम्मद अपने मुल्क में बाजार में वैसे ही निकले शॉपिंग, लोग सदके वारी जा रहे हैं, कोई हाथ चूम रहा है, कोई गले लगा रहा है, कोई मत मुंह चूम रहा है उनका। लोगों के चेहरे खिल गए उनको देख के। इनको एवनफील्ड के बाद जो कुछ होता है, मुझे को खुशी तो नहीं होती उससे। उसकी वजह है किसी इंडिविजुअल का बेइज्जत या बाइज्जत होना, इट्स नॉट माई प्रॉब्लम। पाकिस्तान, उसका 3 बार का प्राइम मिनिस्टर, और पाकिस्तानी सारा कुछ कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं मुझे बताओ भाई। कहते हैं राई का पहाड़, ओ भाई राई हो तो उसका पहाड़ बनता है ना। ये कभी मिराज खालिद के, भुट्टो के, किसी और के बारे में क्यों नहीं हुआ? ये इधर ही सारा कुछ क्यों घूमता है? ये फैसल वावडा की ये बात बहुत संजीदगी से लेने वाली है कि वो साथ बैठे और मैसेज जाए। ये मैच पड़ गया तो फिर हमारे कोई इख्तलाफात नहीं है। वी नाउ इज द टाइम टू शो एंड प्रूव दैट वी आर ऑन द सेम पेज। और अगर ये नहीं होता, ये फेटल होगा। ये अंदाजा लगाओ उसका, उस कमेटी शमेटी जो भी ये बनाते बनूते हैं, वो किधर पहुंच जाएगा उसका वजन, उसका मैसेज। ये बिल्कुल ठीक बात है, जरूर होना चाहिए, लूप में लेना चाहिए उसे। फैसल ने बहुत बुनियादी और अकली बात की है, मंतकी बात की है। जी आगे चलते हैं साहब। एएनपी के सरबराह सेनेटर एमल वली खान ने कहा है कि बदकिस्मती से सियासतदान जमहूरियत का जनाजा निकाल रहे हैं। यार, मुझे तो इन सियासतदानों की समझ नहीं आती, ये कौन लोग हैं? ये झूठे हैं या कम अकल हैं या अनपढ़ हैं? और भाई जमहूरियत होगी तो उसका जनाजा निकलेगा ना। जनाजे के लिए पैदा होना पड़ता है भाई। पैदा हो, चाहे छोटी उम्र में, जवानी में, लड़कपन में, बचपन में, बुढ़ापे में मर जाओ, पैदा तो हो लो पहले। ये सियासतदान जमहूरियत का जनाजा निकाल रहे हैं। वो केड़ी जमहूरियत? कब थी और कब है? अब बात सुनो, छोड़ो।
جنازے کے لیے فوت ہوں یہاں شہری نہیں ہوتے, میں نے ابھی عرض کیا ہے, رعایا ہوتی ہے, اور احمد ولی خان وغیرہ یہ ہیں ایک مخصوص انداز میں, ان کی نہ کوئی اوریجنل سوچ ہوتی ہے, نہ یہ کریٹو تھنکنگ, نہ انہوں نے کچھ سمجھ کوئی نہیں ہوتی, گھسی پٹی باتیں, وہی ہمارا دانشور باز نہیں آتا. یہ جمہوریت کرتے ہیں یار, اندازہ لگاؤ, وہ چند مخصوص خاندانوں کے علاوہ ہے ہی کوئی نہیں اس ملک میں. 25 کروڑ سے زیادہ کی تمہاری آبادی ہو گئی ہے, کوئی عقل کو ہاتھ مارو. اس ملک میں کوئی پڑھا لکھا بندہ نہیں ہے, کوئی مڈل کلاس کو ریپرزینٹ کرنے والا نہیں ہے, اپر مڈل کلاس کو ریپرزینٹ کرنے والا نہیں ہے, لوور مڈل کلاس کو, عام آدمی کو, عام غریب. ضروری نہیں ہے کہ تم انگوٹھا چھاپ کو لے جاؤ. غریب غربا اچھے لڑکے ہمارے برائٹ, وہ سول سروس میں بھی آ جاتے ہیں, وہ فوج میں جرنیلی تک پہنچ جاتے ہیں, ہائی کورٹ کے سپریم کورٹ کے جج بھی بن جاتے ہیں. یہاں موت پڑتی ہے. کیوں تمہیں یہ خیال نہیں آتا بتاؤ؟ یہ ڈاکٹرز, انجینئرز, یہ آئی ٹی وغیرہ, وہ بچی جس کی بچپن میں ڈیتھ ہو گئی تھی, عرفہ کریم یا فلانا, عرفہ کریم, وہ کی تھی سی ہوئی, مجھے بتاؤ کس کی بچی تھی وہ؟ ان کا تو وجود نہیں. جمہوریت کا یہ وہ کہنی جمہوریت فضول ایک ڈھونگ سا ہے, ایک تماشا ہے. وہ جو عقل کے موٹے ہوتے ہیں وہ بیٹھ کے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں, جمہوریت کا یوں یہ آہستہ آہستہ آ جائے گی. اچھا 77 سال سے تھے جمہوریت دی جیم نہیں آئی, اور 77 سال تب تک مہذب دنیا کسی اور سیارے پہ منتقل ہو چکی ہوگی. ہمارے سے میری مراد ہے عالم اسلام کے اور ان کے درمیان فاصلہ اتنا بڑھتا جا چکا ہے جو کور ہو ہی نہیں سکے گا. ہوش ہی نہیں آ رہی, ادھر بائیکاٹ کر دے, ادھر کر دے, چیخا مار دے پھر دے, امی ڈھونگر جانا ہے, امی بڑھ کے مارنا, اور کیا ہے اس سے کچھ ہونا ہے. چلیں ٹھیک ہے حسن صاحب, نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں. گزشتہ دنوں جلسہ عام میں بلاول بھٹو زرداری نے شہباز شریف حکومت کو فارم 47 کی حکومت قرار دیا, جس کے جواب میں ٹی وی پروگرام میں رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کی حکومت پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے بنی ہے اور فارم 47 والوں نے ہی ووٹ دے کر صدر زرداری کا انتخاب کیا ہے. پرابلم ہے نا یہ بلاول اینڈ یہ ساری کی ساری کمیونٹی, یہ کہتے تو بزرگ یہ کہتے ہیں کہ بولنے سے پہلے سوچ لیا کرو. یہ وہ لوگ ہیں جو بولنے کے بعد بھی نہیں سوچتے. رانا ثناء اللہ نے ٹھیک کہا ہے, اس کرائم میں پارٹنرز ہیں سارے, ایک دوسرے کے کندھوں پہ چڑھ کے یہاں تک آئے ہیں, ختم ہو گئی بات. تو لیکن نہیں, یہی ان کی اصل اوقات ہے. یعنی یہ بات کرتے وقت اس کا دھیان ادھر نہیں گیا جس کی طرف ساری قوم کا دھیان ہے, اور رانا ثناء اللہ نے وہ ذرا اس کو تازہ کر دیا. حقیقت تو یہی ہے, سارے جانتے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ میری صحت بالکل ٹھیک ہے, خبر غلط پھیلائی گئی. تو ٹھیک ہے, اگر کہہ رہے ہیں تو مان لینا چاہیے, لیکن مصیبت یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا ریکارڈ ہی اس طرح کا ہے. وہ ایک نو چک پی رہی ہے, وہ کمر دا مسئلہ ہے. اچھا اقتدار چوں دے کوئی خبر ہی نہیں آئی, تو چک پئی ہے فلانا ہے, وہ تو مٹکتے پھر دے. اچھا اس بندے کا کدی یہ پلیٹلیٹس نہیں, کدی فلاں نہیں, کدی ٹمکان نہیں. تو ان کی ساکھ, ان کا امیج کچھ اس طرح کا ہو گیا ہے کہ افواہ غلط صحیح نہیں پھیل جاتی ہوگی, طبیعت خراب ہے. چلو ٹھیک ہے حسن صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب, چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے پنجاب کے کسانوں سے گندم خریداری نہ کرنے پر حکومت پنجاب کے فیل کو کسانوں کا معاشی قتل قرار دیتے ہوئے کہا کہ نون لیگ جب اقتدار میں آتی ہے تو شیر آٹا کھا جاتا ہے. تو بالکل ٹھیک ہے, یہ بات میں نے آپ ہی کے پروگرام میں میرا خیال ہے آدھی درجن بار یہ کہا ہے. عباس سطر ایڈیٹر تھے اس اخبار کے, مرحوم, اللہ انہیں جنت میں جگہ دے, بہت پیارے آدمی تھے. شیر آٹا کھا گیا, اوپر صرف آٹا کی ہے. اس ملک کے جتنے بھی شیر نے انہوں نے بہت کچھ کھاتا ہے, اور یہ شیر شور نہیں ہے, شیر کا پیٹ بھر جاتا ہے. یہ ڈائناسورز ہیں, ان کے پیٹ نہیں بھرتے.
او اللہ کی قسم لندن جاؤ جینا مشکل ہو جائے تو ساتھ بیٹھا ہوتا ہے. کوئی دوست ہے آپ کا, یہ میری 2 of my sisters live there, کو یہ فلاں دی, یہ فلاں دی, یہ فلاں دی. میں نام بھی نہیں لے سکتا بھی میرے کو کی مینوں نہ دلچسپی ہے, لیکن زبان زدیاں میں اتنے چھوڑو سارے ہی ایک دوسرے تو ود کے نے آٹا کیا انہوں نے چھوڑا ہی کچھ نہیں. ذرے مبادلے تو فلانا تو ہم نے تو وہ نکالا تھا تو قرض اتارو. اچھا کمال دی گل ہے کہ وہ فلاں نے پاکستان کو مقروض کیا, اور تو کیڑی مہم چلائی سی پائی میرے جب تم نے کہا تھا قرض اتارو ملک سنوارو, یہ مطلب ہے سی نہیں جھوٹ. دوسری طرف حسن صاحب مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ اگر عوام کو ریلیف نہ ملا تو حکومتی کارکردگی صفر ہے. ایک اور اخباری خبر کے مطابق وزیر اعظم نے حکومتی کارکردگی کی بہتری کے لیے کمیٹی بنا دی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے نا اپنا اگر ہی ضائع کیا ہے. اگر عوام کو ریلیف نہ ملا, وہ نہیں ہے. چند دن پہلے آپ کا وزیر خزانہ کہہ رہا تھا کہ مہنگائی کم ہو گئی ہے لیکن نیچے تک نہیں پہنچی تھی, پھر اپنے کو رکھو. میں نے یہی کہا تھا آپ ہی کے پروگرام میں میرا خیال. اچھا اب دوسری طرف حکومتی کارکردگی کی بہتری کے لیے کمیٹی, یہ کیا ہے؟ یہ اس کا مطلب ہے نہیں بہتر. تو یہ دیکھو سارے کے سارے پتہ نہیں اگین ہم پہ کوئی جادو ہے, کوئی تعویذ گنڈا من حیث القوم ہم پہ کیا گیا. ہم ان لوگوں کو رہنما, قائدین, لیڈر, پتہ نہیں کیا سیاستدان کہتے ہیں. وہ سیاستدان اس طرح کا ہوتا ہے, یہ فارچون ہنٹر. خود دیکھو خدا کی قسم یہ کو کام ہے کرنے والا. 1-2 ایجنسیوں کے سپرد کرو وہ سارا کچھا چٹھا. میں تو کہتا ہوں کہ جس دن سیاست میں آئے اس سال کتنا ٹیکس دیا تھا, ختم. آج کہاں ہو؟ اور آپ کے باقی بھائی کزنز وغیرہ وہ کہاں ہیں جنہوں نے ہول ٹائم کاروبار کیا؟ آپ نے ہول ٹائم پالیٹکس کی. لیکن یہاں تو پالیٹکس ہی سب سے بڑا کاروبار ہے, وہی سب سے بڑی صنعت ہے, وہی سب سے بڑی تجارت ہے. تو اگر ضائع کیا ہے مولانا نے اپنا. چین نے صوبہ سنکیانگ کے ایک سابق اہلکار کو $12 کروڑ رشوت دینے کے الزام میں موت کی سزا سنائی ہے. سرکاری نشریاتی ادارے CCTV کے مطابق کمیونسٹ پارٹی کی کمیٹی کے سابق ڈیپٹی سیکرٹری نے 1999 اور 2023 کے درمیان مختلف سرکاری عہدوں کا غلط استعمال کر کے بھاری رقوم اکٹھی کی. بھاری رقوم کتنی مثلاً بھاری بتاؤ نا مجھے کتنی ہے. ہاں بھاری سے کیا مراد ہے؟ $12 کروڑ. ہاں بس یہ ہم جیسے غریب غربا کو $12 کروڑ رقم لگتی ہے بھی, لیکن یہاں تو 12 ارب ڈالر. کوئی پیچھے سے چڑھے, کوئی ڈھنگ کے کھوجی ہوں. لیکن یہی فرق ہے کہ ہم سے بعد میں آزاد ہونے والا چائنا ہم سے کئی گنا زیادہ بڑی پاپولیشن کے ساتھ سپر پاور بننے کی ریس میں ہے, اور ہم بتاؤ یہی فرق ہے. دیکھو بات سنو, نام لیتے ہیں زبانیں کاٹ دینی چاہیے. حضرت خالد بن ولید نے کسی شاعر نے ان کی شان میں قصیدہ پڑھا, اور یہ نارمل بات تھی عرب ورلڈ میں. یہ قصیدے وغیرہ محبت سے احترام سے یہ مختلف, یہ نارمل بات تھی, کوئی انوکھا کام نہیں تھا. تو خالد بن ولید بہت متمول باپ کے بیٹے تھے. انہوں نے کوئی انعام دیا, پتہ لگ گیا حضرت عمر کو, وہ خلیفہ تھے اس وقت. انہوں نے صحابی کو بھیجا, جاؤ جرنیل لوں نا وہ کی ان کو صافہ لپیٹ کے پڑھ لے آؤ. لاجک کیا تھی کہ اگر اپنی جیب سے دیا ہے تو اسراف ہے, اور اگر سرکاری اس سے دیا ہے تو وہ خیانت. ختم. حضرت خالد بن ولید جیسا عالی شان آدمی, زبردست بندہ. اچھا, اور حضرت عمر بن عبدالعزیز کے وہ قریبی بھی تھے, یہ بھی یاد رکھنا. اب پرابلم یہ ہے کہ یہاں وہاں $12 کروڑ پہ پھانسی دی جاتی ہے, وہاں شاید $12 پہ بھی دی, تو کرو نا یہاں ذرا.
देखो ये जितनी लुट मार है ये तालीम पे, साइंस पे, टेक्नोलॉजी पे खर्च हो, ये तो करप्शन ते जी ऐसा दानिश्वर भी आए थे, वो कहते नहीं करप्शन फलाना नहीं। वो बात सुनो, करप्शन जहां इंसान होगा वहां जुर्म भी होगा, गुनाह भी होगा, लेकिन यहां करप्शन के अलावा है ही कुछ नहीं। प्रॉब्लम ये नहीं है कि मैं कोई फरिश्तों का मुआशरा कोई उसके बारे में सोचता हूँ या ड्रीमिंग करता हूँ और ये फलाना। नो, जहाँ इंसान होगा वहाँ गुनाह भी होगा, वहाँ जुर्म भी होगा। लेकिन खुदा का वास्ता यार, पूरी दुनिया में जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने हैं। न्यूयॉर्क चले जाओ, फलां जगह चले जाओ, फलाने का फलां सबको पता है सबका, लेकिन नहीं। लेकिन और फर्क भी यही है, वरना चीनियों की 4 टांगे नहीं होती, ना उनकी तीसरी आंख माथे पे है। बस हिसाब किताब और एहतसाब, जहां एहतसाब नहीं है वहां सवाए अजाब के कुछ हो नहीं सकता। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड वाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, गुज़श्ता हफ्ते इसराइली मसनूआत के बॉयकॉट के हवाले से सवाल के जवाब में आपने जो कहा, व्यूअर्स की अक्सरियत ने कमेंट बॉक्स में उसे नापसंद किया, 80% ने बायकॉट की हिमायत की। देखो भी अपनी अपनी सोच है, अपना अपना ज़र्फ है, अपना अपना वो थॉट प्रोसेस होता है। मेरे नज़दीक पॉपुलैरिटी वगैरह, पॉपुलर तो कॉमेडियंस भी होते हैं, प्लेयर्स भी होते हैं, पैगंबरों को अलहदा रखते, उसके बाद पॉपुलैरिटी अगर किसी साइंटिस्ट की है वो पॉपुलैरिटी है, या किसी अहले दानिश जो कुछ 2-4 को गुजरे हों, अगर हमारे यहाँ 2-4 भी नहीं। अच्छा, सच बोलो चाहे कड़वा लगे या बुरा लगे। और बात सुनो, ये दुनिया भर में यहूदियों की तादाद है तकरीबन 1.5 करोड़, लाहौर से कम पूरी दुनिया में। अच्छा, जिनमें से 72 लाख इसराइल में और 62 लाख से ज़्यादा अमेरिका में रहते हैं। बाकी फ्रांस, कनाडा, ये ग्रेट ब्रिटेन या इंग्लैंड या जो भी रूस, जर्मनी वगैरह इधर है। अच्छा, यानी देखो सूरत हाल देखो, फिर भी समझ नहीं आनी तो दुख की बात है ना आए। बायकॉट की हिमायत की या 100% करो, जुग जुग जियो। हाँ, 1.5 करोड़। देखो मुसलमान ममालिक की कुल तादाद है 50 से तो तकरीबन 55 और 1.5 अरब से ज़्यादा पॉपुलेशन है माशाल्लाह, मोमिनों की नहीं मुसलमानों की। यानी एक तरफ 1.5 करोड़ यहूदी बमुकाबला 1.5 अरब मुसलमान। एक तरफ एक मुल्क 72 लाख इसराइल, दूसरी तरफ 55 ममालिक। बैकआउट करो, कम ना कम करो। अपने हमवतनों को भूखा मारना है, बेरोजगार करना है, फलाना करना है। बायकॉट क्या होता है, उनको तो खराश नहीं आनी। और इकबाल ने कहा, हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प। क्या कहा? हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकरे खाकी में जान पैदा करे। बाइकॉट ना करे, बाइकॉट क्या कर लोगे? उनकी दौलत का, उनकी टेक्नोलॉजी का, उनकी इजादात का कोई अंदाजा है? ओए हम वो लोग हैं, हमने बॉल पॉइंट भी नहीं बनाया। जिंदगी बेकार गई, लेकिन खैर है, हमारे पास दिखाने को रब के पास हो, रब के पास दिखाने को हमारे पास होना कुछ नहीं। यही कहना है कि अल्लाह पाक यही भोगते रहे सारी जिंदगी। जो सुना था, जो सीखा था हुजूर की सीरत से और आपके भेजे हुए पुराने, जो वो यही करते रहे, हम तो यही पीटते रहे। तो अंदाज़ा लगाओ यार, ममडूब बनने का काम है 72 लाख इसराइल में, और कमाल है यार बाकी 62 लाख अमरीका शमरीका बाकी जगह। मुसलमान ममालिक की कुल तादाद 50 से 55, पॉपुलेशन 1.5 अरब। भाई कट करो, भाई शर्म करो, अपने बच्चों को ढंग की तालीम दो, वो इनकी रगों में उतारो वो उलूम
جن علوم کے میدانوں میں ہمارے حریفوں کے ساتھ، میں دشمنوں نہیں کہہ رہا، کے ساتھ مقابلہ ہے، پہلے اپنے طے کرے ایویں. اور یاد رکھو قرآن پاک میں لکھا ہے بے شک تم غالب آؤ گے اگر تم مومن ہو، اور اگر تم بری طرح مغلوب ہو تو پھر اس حکم پہ غور کرو، باقی نہیں. چلو حسن صاحب، علامہ اقبال کا ذکر ہوا. شاعر مشرق علامہ اقبال کی یوم وفات پر تقریبات سے خطاب کرتے مقررین کا کہنا تھا کہ ہمارے تمام مسائل کے حل کے لیے اقبال کی شاعری مشعل راہ ہے. کیا وجہ ہے کہ اس مشعل کے ہوتے ہوئے بھی ہم اپنے مسائل سے نجات حاصل نہیں کر پا رہے؟ اوہ یار، میں اس مشعل کو مارو گولی. یہ کیا مشعل ہے؟ سیرت النبی اور ان پہ نازل ہوا قرآن. وہ ہم جیسوں نے ان سے نہیں سیکھ رہے. مشعل یہ تو یہ نا کہ ایک بہت بڑی مشعل ہے تو میں ایک چھوٹا سا اس میں سے تیلی لگا کے تو ایک چراغ جلا دوں. وہ کدھر مشعل ہے؟ مشعلیں وہ تھیں جن پہ عمل درآمد کر کے مٹھی بھر مسلمان دے آب و گیا صحراؤں کے رہنے والے پوری دنیا پہ چھائے، پوری دنیا کو علم سکھایا. اور تمہاری بار ویسٹ کی یونیورسٹیوں میں جو گاؤن شاؤن ہوتے ہیں نا، وہ چکوٹ ٹوپیاں، جا کے پتا کرو یہ کس کی ٹریڈیشن ہے. یہ اب مقررین نے کہا مسائل کا حل اقبال کی شاعری ہے، تو باقی پھر سیرت النبی اور ہمارے آقا پہ نازل ہونے والا قرآن، اس سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے؟ بے شک تم غالب آؤ گے اگر تم مومن ہو. اس کا مطلب ہے اگر تم مغلوب ہو گئے ہو تو تمہارے مومن ہونے میں بہت بڑی کسر ہے. تم مسلمان ہو، مومن نہیں ہو. ایک لائن کافی ہے. اگر آپ کے اندر کی مری ہوئی روح نے زندہ ہونا ہے، ایک لائن. کیڑیاں مشلیں ہیں یہ تو وہاں سے اقبال جیسے لوگ جو شروع ہوتے ہیں، یہ تو وہاں سے روشنی مستعار لے کے ادھار لے کے. اچھا کمال کی بات ہے، اقبال روحانی مرشد مانتا ہے مولانا روم کو. اچھا مولانا روم نے فارسی میں شاعری کی، وہ بلخ افغانستان میں پیدا ہوئے، کونیاں ترقی میں مدار ہے ان کا، میں گیا میں ہوں. افغانستان مشرق میں نہیں ہے، ترکی آدھا مشرق میں ہے. اور پھر کیا چائنیز نے جھک ماری ہے. کبھی جا کے چائنیز لٹریچر دیکھو، بلائیں ہیں بڑی بڑی وہاں، لیکن ہم مبالغے کے مارے ہوئے اپنے آپ نو تھاپڑیاں یہ وہ وغیرہ. وہ خدا کا واسطہ دیکھو، میں اس لیے کہ مجھے آج تک دکھ ہے اس بات کا، میں کدھر یہ شعر و ادب میں گھس گیا. اللہ کی قسم مجھے اگر 8ویں 9ویں میں کوئی یہ عقل آ جاتی، میں پوری زندگی اپنی سائنس کے لیے وقف کر دیتا. کوئی تو ایک آدھ چیز، لیکن نہیں، ہمارے بس میں نہیں ہے. جو قدرت نے کرنا تھا وہ کر دیا. تو جس کو وہ انسپریشن جس سے لیتے ہیں، واہ سادی تے مولانا روم تے یہ تے وہ، جاؤ. بہت خوب. ایک مقررین کا کہنا تھا ہمارے تمام مسائل کے حل کے لیے اقبال کی شاعری. اوے عقل میں ہاتھ مارو، دنیا بہت آگے نکل گئی ہے. صحیح، ٹھیک ہے حسن صاحب، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویورز سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.